إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. جاء في رواية الترمذي قال ابن عمر رضي الله عنهما: عندما نظر إلى الكعبة المشرفة: ما أعظمك وأعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة منك. صحاح الألباني. معزز حاضرين جمعة اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس خطبے میں ایمانی رشتے آج کمزور کیوں ہو گئے ہیں، اس موضوع سے متعلق ہم آپ کے سامنے چند باتیں رکھیں گے. معزز حاضرین، امت مسلمہ آج جس ہرا خراب صورتحال سے گزر رہی ہے اس سے سب واقف ہیں. آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں اس وقت مسلم ممالک کی تعداد 60 سے زائد ہے، لیکن ایسے وقت میں ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا آپس میں رشتہ کیسے ہونا چاہیے آج ویسا نہیں ہے. تو اسی لیے میں نے مناسب سمجھا کہ ہم اس کے بارے میں آپ کے سامنے اظہار خیال کریں. آج امت زوال کا شکار کیوں ہے؟ آپ کہیں گے قرآن سے دور ہے، حدیث سے دور ہے، ہزار اسباب، اور ہر عالم اپنے اپنے علم کے اعتبار سے حالات کا جائزہ لے کر بتائے گا کہ امت مسلمہ اس وجہ سے ہر میدان میں پیچھے ہے. اگر ہم یہ کہیں آج امت مسلمہ اگر زوال کا شکار ہے، تو اس کا سبب یہ ہے کہ آج یہ ایمانی رشتے آپس میں کمزور ہو گئے ہیں. معزز حاضرین، ہم نے ایک آیت پڑھی سورہ حجرات کی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں فرماتے ہیں: انما المؤمنون اخوة، کہا مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں. چاہے وہ امریکہ کا رہنے والا گورا ہو یا افریقہ کا رہنے والا کالا ہو، کوئی بھی ہو، گڈا ہو، گورا ہو، کوئی بھی ہو، قیامت تک جو بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے گا تو اس کے آپس میں رشتہ رہے گا، اس کو کہتے ہیں ایمانی رشتہ. اور اسی کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کرتے ہوئے کہا: المسلم اخو المسلم، کہا مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. معزز حاضرین، آج دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ رشتے کئی طرح کے ہوتے ہیں. ایک رشتہ تو وہ ہوتا ہے جو خون کا رشتہ ہے، جیسے بھائی بیٹے کا رشتہ. اسی طریقے سے اور ایک رشتہ ہے سسرالی رشتہ، مثلا ساس سسر ہیں داماد کے لیے. اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ نسب کا رشتہ بھی ہوتا ہے، لیکن ان خونی رشتوں میں، ان نسبی رشتوں میں سسرالی رشتوں کو چھوڑیے، یہ تو بات الگ ہے، لیکن ان تمام میں سب سے افضل اگر کوئی رشتہ ہے تو وہ ایمان کا رشتہ ہے. یہ بات ہم کو اپنے ذہن بٹھانا چاہیے. باپ بیٹے کا رشتہ ہے، میاں بیوی کا رشتہ ہے، لیکن سب سے بہترین رشتہ اگر کوئی ہے تو وہ ایمانی رشتہ ہے، مومن مومن کا بھائی ہے. معزز حاضرین، ایمانی رشتہ کتنا اہم ہے، ایک دو چار پوائنٹ ہم آپ کے سامنے بیان کر کے اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے. قرآن کریم کی 114 سورتیں ہیں پوری، 18ویں پارے کی سورت دیکھو، اللہ تعالیٰ کیا نام سے سورت اتارا ہے، سورۃ المومنون. مطلب کیا؟ مومنوں کی سورت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بتانا چاہتا ہے، اے مسلمانوں، اے ایمان لانے والوں، آپس میں ہزار رشتے ہوں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اگر کوئی رشتہ باقی رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اگر کوئی بہترین رشتہ ہے تو وہ ایمان کا رشتہ ہے. دیکھیے، ایمانی رشتہ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اس کی کتنی اہمیت ہے. جس سماج میں، جس سوسائٹی اور جس معاشرے میں ایمانی رشتے کا لحاظ ہوگا، وہ معاشرہ
چارہ پھلے گا پھولے گا اور اس میں بہاریں آئیں گی اور اس میں محبت کی جڑیں ایسی مضبوط رہیں گی، باہر سے آنے والی نفرت کی ہوائیں کبھی اس سوسائٹی کو جو ہے متاثر نہیں کر سکتی۔ دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لائے تو آپ نے کیا کیا؟ سب سے پہلے آپ نے مدینہ آتے ہی سب سے پہلے مسجد بنائی۔ کیوں مسجد بنائی؟ اس لیے کہ مسجد میں ایمانی رشتے کو مضبوط کیا جاتا ہے۔ دیکھو صحیح احادیث کے مطابق نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کندھے سے کندھا اور پیر سے پیر ملانے کا سبب کیا ہے؟ بالآخر یہ ایمانی رشتے کو مضبوط کرنے کی چیز ہے۔ اگر آج امت پیر سے پیر نہ ملائے، کندھے سے کندھا نہ ملائے تو بتاؤ کیسے ایمانی رشتے کی اہمیت ہم سمجھیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کھڑے ہونے سے پہلے لوگوں سے کہتے، لوگوں اپنے صفوں کو درست کرو، قدم سے قدم پیر سے پیر لگا لو۔ اگر تم نے اپنے صفوں کو درست نہیں کیا، یہ الفاظ پہ غور کرو، اگر تم نے اپنی صفوں کو درست نہیں کیا اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں اختلاف کو ڈال دے گا۔ آج یہی تو ہوا، نماز میں صفوں کی درستگی کو آج امت نے معمولی سمجھا، اس وجہ سے یہ ایمانی رشتے ہمارے اندر کمزور ہوتے چلے گئے۔ لہذا ہم بتانا چاہتے ہیں اللہ کے نبی آئے تو آپ نے سب سے پہلے مسجد بنائی، مسجد بنانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دوسرا کام کیا وہ کام کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں رہنے والے انصار، مکے سے آنے والے مہاجرین بھائیوں کے درمیان میں اخوت کرائی، بھائی چارگی کرائی۔ بقول ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے عالم دین اہل حدیثوں کے ابو الکلام رحمۃ اللہ کیا کہتے ہیں؟ جب تک یہ آسمان قائم ہے، جب تک یہ زمین قائم ہے، دنیا اس سے بہتر ایمانی رشتہ کبھی دیکھ نہیں سکتی۔ وہ کیسا ایمانی رشتہ تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے درمیان میں جو رشتہ کرایا، وہ رشتے کے بارے میں اگر آپ اس گئے گزرے دور میں اگر آپ وہ پڑھ لیں گے تو ایمانی رشتے کو سمجھ جائیں گے۔ کیا کیا مہاجرین، کیا کیا انصاری صحابہ نے؟ انصاری صحابہ نے مہاجرین بھائیوں سے کہا، اے مہاجر بھائی، میرے پاس دو بیویاں ہیں، اگر تم اپنے لیے بیوی رکھنا چاہتے ہو تو میں ایک کو طلاق دیتا ہوں، عدت کے بعد شادی کر لینا۔ کیا اس سے بڑی قربانی امت مسلمہ میں دیکھی جا سکتی ہے؟ اور معزز حاضرین، اگر آپ ایمانی رشتے کو دیکھنا چاہتے ہوں تو دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عرب میں نبی بنائے جانے سے پہلے حال کیا تھا۔ کبھی سیرت اور تاریخ کی کتابوں کو پڑھ کر دیکھو، معلوم ہوگا چھوٹی چھوٹی پانی کی وجہ سے 10 سال تک لڑتے تھے اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر تلواریں میانوں سے باہر آ جاتی تھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ آل عمران میں 4 پارے کے 2 صفحے میں اس کا تذکرہ کرتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مومن بھائیوں کو بتاؤ، وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَى، کہا اللہ تعالیٰ کی نعمت تمہارے اوپر بہت ہے۔ وہ ایک نعمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب میں بھیجا۔ کیسے تھے تم نبی بنائے جانے سے پہلے عرب کا حال کیسے تھا؟ كُنْتُمْ أَعْدَى، تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، تم میں سے ہر ایک اپنے دوسرے بھائی کے لیے تباہی گڑا کھودتا تھا۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ اِذْ كُنْتُمْ مَعْدَان فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں محبت ڈالی۔ مدد حاضرین، آپ کو معلوم ہے ادھر سے ایک آدمی آیا، ادھر سے ایک آدمی آیا، دونوں نے آپس میں گاڑی مار لی اور ٹو ویلر مار کے نیچے گر گئے۔ اس کے بعد لڑائی ہوتی ہے، آپ جانتے ہیں کتنے وقت لڑائی ہوتی ہے؟ پورے ہائی وے پر جو ہے بھیڑ جم جاتی ہے۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال دیکھو، جو ایک دوسرے کا دشمن تھا اللہ کے نبی کے بعثت کے بعد وہ ایک دوسرے کا پکا دوست بن گیا۔ یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا یہ نتیجہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوں میں پائے جانے والی جو ہے نفرت کو نکالا، جنگوں کے ماحول کو ختم کر کے محبت کا ایسا جام پلایا۔ آج بھی عرب میں وہ جو ہے محبت کا جو ماحول ہے، ایمانی رشتے کا جو ماحول عرب میں ہے، آپ دنیا میں کہیں دیکھ نہیں سکتے۔ مدد حاضرین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ لڑتے ہوئے دلوں کو جوڑا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بڑے بزرگ انصاری صحابہ کے سامنے تقریر کر رہے ہیں، اے صحابہ کی جماعت، دیکھو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو جو ہے نبی بنا کر بھیجا، میں نے آ کر کیا کیا؟ تم گمراہ تھے، تم جہنم کی طرف لپک کر جا رہے تھے، میں نے تمہارا دامن پکڑ کے تمہیں جنت کا راستہ دکھایا۔ یہ میرا پہلا احسان ہے۔ دوسرا احسان کیا؟ تم لڑتے تھے،
تم پراگندہ تھے، تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، اللہ تعالیٰ نے میری وجہ سے تمہارے دلوں میں محبت ڈالی۔ دیکھو ایمانی رشتہ جتنا مضبوط ہوگا نا، ہم دشمنوں کے لیے سیسا پلائے ہوئے دیوار بن سکتے ہیں۔ غزوہ بدر میں کیوں مسلمان جو ہے فتح پا گئے، پوری جنگوں کا آپ مطالعہ کر کے دیکھو، جب تک مسلمان ایمانی رشتے کی وجہ سے سیسا پلائے ہوئی دیوار تھا، وہ دشمنوں کے لیے مکمل طور پر چین کی دیوار کی طرح تھا۔ لیکن آج مسلمان 700 گمراہ فرقوں میں بڑھ گئے ہیں، اس وجہ سے یہ ایمانی رشتہ مکمل طور پر کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ محترم حاضرین، ایمانی رشتہ جب ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں میں محبت ڈالتا ہے اور اتحاد پیدا ہوتا ہے۔ آج آپ دیکھو، میں بھی چاہتا ہوں کہ پوری امت ایک پلیٹ فارم پر آ جائے، آپ بھی چاہتے ہیں کہ پوری امت ایک ہو جائے، نہیں ہو سکتے۔ کیوں؟ جب تک مومن کا بھائی نہیں ہو جاتا، ساری دنیا کو ایک پلاٹ سارے مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر لانا ناممکن ہے۔ محترم حاضرین، ماضی میں جب تک ایمانی رشتہ مضبوط رہا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں مسلمانوں کو حکومت دی اور جو ہے طاقت دی، قیادت دی، سیادت دی، سب کچھ دیا۔ لیکن جب یہ ایمانی رشتہ کمزور ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو ذلت میں ڈال دیا۔ محترم حاضرین، ہم آپ کو بتائیں، یہ قیامت کے قریب کا جو زمانہ ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا تھا، قیامت کے قریب میں رشتے توڑ دے جائیں گے۔ آج یہی تو ہو رہا ہے، باپ بیٹے سے بات نہیں کرتا، ماں بیٹی سے بات نہیں کرتی۔ رشتہ داروں کا توڑنا، رشتوں کا ٹوٹ جانا، یہ قیامت کی علامت تو ہے۔ لیکن ہم اس حدیث کی تشریح میں اور آگے بڑھ کر کہنا چاہتے ہیں، آج یہ ایمانی رشتہ جو مسلمان کا بھائی ہے نا، یہ رشتے کا کمزور ہونا بھی قیامت کی علامت سے کم نہیں ہے۔ آج آپ دیکھیں، ایک آدمی مومن ہے، مسلمان بھائی ہے، تکلیف میں ہے، مثلاً ٹرین کے لیے اس کے پاس ٹکٹ کے لیے پیسے نہیں ہیں، ہم خاموش رہتے ہیں۔ ایک مسلمان بھائی ٹرین سے گر رہا ہے، گرنے دو، ڈھکیل کے چھوڑو، یہ وہ زمانہ ہے۔ محترم حاضرین، ایمانی رشتہ بڑا اہم ہے۔ ہم جیسے ہم نے آپ کے سامنے بتایا، 60 سے زائد مسلم ممالک ہونے کے باوجود ہمارا کوئی اپنا اتحاد نہیں، ہمارا کوئی اپنی آواز نہیں ہے۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے نکلے ہوئے الفاظ میں کیا برکت ہے، کیا معنویت ہے، اللہ کے نبی کیا سمجھانا چاہتے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غور سے سنو یہ حدیث ہے، یہ سمجھو پورے خطبے کا خلاصہ یہ ہے، آپ نے فرمایا، مومن کی مثال کیسی ہے؟ کہا، مومن کی مثال آپس میں محبت میں، ایک دوسرے پر رحم کرنے میں، ایک دوسرے کے ساتھ نرمی سے پیش آنے میں کیسی ہے؟ ایک جسم جان کی طرح ہے۔ پوری امت مسلمہ، پورا عالم اسلام ایک جسم جان کی طرح ہے۔ آپ نے فرمایا، اگر جسم کے کسی ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے تو سارا جسم اس سے درد محسوس کرتا ہے۔ دیکھو آپ، اگر کوئی نرس اگر ہم کو انجیکشن دیتی ہے تو ہماری آنکھوں سے آنسو نہیں آتے؟ بالکل آتے ہیں، پورا جسم درد کر رہا ہے، محسوس کرتا ہے، تکلیفیں جھیلتا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں بتانا چاہتے ہیں، لوگوں، اگر سعودی عرب کے کسی مسلمان کے پیر میں کانٹا بھی چبھے، لیکن ہندوستان کے مسلمان کو اس کی چبھن اپنے دل میں محسوس کرنا چاہیے۔ اگر ہمارے مسلمان بھائیوں کو نائجیریا میں مارا جا رہا ہے، اس کی تکلیف کا ہمیں احساس ہونا چاہیے۔ یہ مت کہو وہ حنفی ہے، وہ شافی ہے، مت کہو، سب سے پہلے ایمان کا رشتہ دیکھو، اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ ہیں، آپ نے فرمایا، المسلمون کرجل واحد، کہا پورے دنیا میں مسلمان ایک آدمی کی طرح ہیں۔ اگر آنکھ میں تکلیف ہوتی ہے تو سارا جسم اس سے اس کو محسوس کرتا ہے۔ اگر سر میں درد آئے، آپ بتاؤ، اگر میرے اور آپ کے درد میں سر آئے، اگر سر میں درد آئے، ہم کچھ کام نہیں کر سکتے۔ کبھی تو جو ہے رنڈو بم لگا کے سو جاتے ہیں، یا دستی کو گھٹ بن کے سو جاتے ہیں۔ دیکھو، اگر ہمیں سر کا درد آئے تو ہم نے محسوس کیا، لیکن دوسرے مسلمان کو اگر تکلیف میں دیکھے تو خوش نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کو آرام پہنچانے اور اس کو سکون پہنچانے کی ہمیں فکر کرنا چاہیے۔ اس طریقے سے آپ نے دیکھا ہوگا، بخار آتا ہے تو انسان کر رہا ہے ایسے کرتا ہے، کیوں؟ اس حدیث سے اللہ کے نبی یہ سمجھانا چاہتے ہیں، مومنوں، اگر تم کو تکلیف ہوئی، تمہارے زبان سے درد کے لیے کلمات اٹھے، اگر کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچے تو اس کا احساس اپنے دل میں پیدا کرو۔ ایک واقعہ سنانا چاہتے ہیں،
ڈاکٹروں کی ایک ٹیم ہندوستان سے ترکی کو جا رہی تھی. ابو الکلام آزاد رحمت اللہ علیہ چار جامعہ مسجد کی سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر خطاب کر رہے تھے. کیا کہا؟ اے ہندوستانی ڈاکٹروں کی جماعت, تم کہاں جا رہے ہو؟ ترکی میں جا کر زخموں کا علاج کرنے جا رہے ہو. یاد رکھو, اب جب تم جا رہے ہو نا, جہاں جا کر علاج کر رہے ہو, ان ترکی کے مسلمان بھائیوں کو اپنا مسلمان بھائی سمجھو تم. اور آپ اور فرمایا, اگر ترکی کے کسی عام آدمی مسلمان کے پیر میں کانٹا بھی چبھے, اس کی چبھن ہندوستانی مسلمان کو اپنے دل میں محسوس کرنا چاہیے. یہ ایمان اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرو. مدد حاضرین, ایمانی رشتہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا کمزور سے کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے. یہ ایمانی رشتہ, یہ مسلمان مسلمان کا بھائی, یہ رشتہ بڑا کمزور ہو گیا ہے. کیوں ہو رہا ہے؟ اب اس کے اسباب ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. سب سے پہلی بات, آج یہ ایمانی رشتہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, یہ رشتہ کمزور کیوں ہوا؟ اس کے اندر خلل کیوں پیدا ہوا؟ اس کے اندر دراڑیں کیوں آئیں؟ اس کا پہلا سبب یہ ہے, اسلام نے ایمانی رشتے کی فضیلت کے تعلق سے جتنے حدیثیں بیان کیں, ان حدیثوں سے ہم ناواقف ہیں. دیکھو, تقریباً 8-10 حدیثیں ہم آپ کو سناتے ہیں. سب سے پہلے حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ کی خاطر محبت کرنے والا مسلمان, دیکھو اللہ کی خاطر محبت کرنے والا مسلمان قیامت کے دن اللہ تعالی کے عرش کے دائیں جانب نور کے ممبروں پر بیٹھے گا. کتنی بڑی فضیلت کی بات ہے. اگر میں آپ سے محبت کروں اللہ کی خاطر, آپ میرے سے اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں, تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کے دائیں جانب نور کا ممبر ہوگا. یہ تو لکڑی کا جس پر ہم کھڑے ہیں, نور کا ممبر ہوگا. اور آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ دو اللہ کی خاطر محبت کرنے والے مسلمان کو اس پر بٹھائے گا. جب انبیاء دیکھیں گے تو رش کریں گے اس کے اوپر, اور شہدا بھی رشک کریں گے, کہیں گے یہ ہمارے سے افضل ہو گیا, یہ تو قابل رشک ہے. اگر ہم آخرت کی اتنی بڑی عزت کرنا چاہتے ہیں, دنیا میں ایمانی رشتے کو محبت ایمانی رشتے کو مکمل طور پر جو ہے مضبوط سے مضبوط کرنے کی کوشش کرو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ایک حدیث میں فرمایا, جو آدمی اپنے مسلمان بھائی سے اللہ کی خاطر محبت کرے گا نا, اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن دونوں کے چہروں پر نور لائے گا. اور وہ نور کیوں لائے گا؟ اس لیے کہ قیامت کا جو دن ہوگا, وہاں ہم لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے, جہاں جہاں تاریکی ہوگی, ایسے وقت میں اگر ہم اپنے چہروں پر اللہ کا نور چاہتے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ایمانی رشتے کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں. حضرت ابو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جنت قیامت کے دن میرے عرش کے سائے میں 7 خوش نصیب قسم کے لوگ ہوں گے. کون کون؟ آپ نے اس میں فرمایا, رجلانی تحابا فی اللہ اجتمع علیہ ثم تفرقا. میرے عرش کے سائے میں کن دو خوش نصیبوں کو جگہ ملے گی؟ فرمایا, ایسے دو مسلمان جو اللہ کی خاطر محبت کرتے تھے, اسی پر جمے رہے. اگر یہ دوستی نہیں جمی, اگر اسی پر الگ ہو گئے اللہ کی خاطر, تو اللہ تعالیٰ ایسے دو محبت کرنے والے مسلمان کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. مدد حاضرین, یہ حدیث سنیے, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کہے گا کیا؟ پورے محضر میدان حشر میں آواز لگائے گا, اے مسلمانوں, اے انسانوں, اے مسلمانوں, دیکھو میری خاطر محبت کرنے والے کون ہیں. اعلان ہوگا قیامت کے دن, اللہ اعلان کرے گا میری خاطر محبت کرنے والے کون ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی ان کے آنے سے پہلے اعلان کرے گا, الیوم اظلہم فی ظلی لا ظل الا ظلی. اللہ تعالی اس وقت کہے گا, میری خاطر محبت کرنے والوں کو میرے عرش کا سایہ ہے, اور میرے عرش کے سایہ کے علاوہ اور کوئی دوسرا سایہ نہیں ہوگا. مدد حاضرین, اسی طریقے سے ایمانی رشتے کی اس اہمیت کو بیان کرتے ہوئے اللہ کی نبی نے یہ بھی فرمایا, تم میں سے کوئی آدمی مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتا جو اپنے لیے وہی پسند کرے جو اپنے بھائی کے لیے پسند کرے. لہٰذا اس پر توجہ دینے کی بڑی سخت ضرورت ہے. اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن ایمانی رشتے کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کہا, ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حق ہیں. وہ 6 حق کیا ہیں کبھی گفتگو کریں گے, لیکن اس میں ایک حق یہ ہے کہ ایک آدمی, ایک مسلمان بھائی دوسرے مسلمان پر کیا کرے؟ سلام کرے. آج ہم دیکھو سلام کرنے سے پہلے دوسروں کو گھورتے رہتے ہیں, دوسروں کے سلام کا انتظار کرتے ہیں. مدد حاضر خواتین اسلام, جب بھی کہیں سے گزرو, مسلمان بھائی کو سلام کرے, مسلمان بہن کو سلام کرے, سلام کرے. حضرت صحابہ کرام کو حال یہ تھا, جب بھی وہ گزرتے, اگر بیچ میں کوئی درخت تھا تو پھر سلام کرتے.
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں آتا ہے وہ بازار کو صرف اس لیے جاتے کہ سلام کر کے نیکی حاصل کی جائے. آج ہم کیا کرتے ہیں مسلمان میں پہلے گھورتے ہیں. یاد رکھو یہ گھورنا دلوں میں وحشت کو پیدا کرتا ہے. سلام کریں گے تو محبت عام ہوگی, اس کے بعد مکمل ایمانی رشتہ بھی مکمل طور پر یہ ہوگا. اور ایمانی رشتے کی اہمیت بیان کرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا اگر کوئی مسلمان بھائی اپنے مسلمان بھائی کے حق میں غائبانہ طور پر دعا کرتا ہے, یہ سنت تو ہم نے چھوڑ ہی دی ہے. کہا اگر کوئی مسلمان بھائی اپنے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ طور پر دعا کرے اس کے پیٹ پیچھے, فرشتہ کہتا ہے اے بندے تو نے اپنے مسلمان بھائی کے لیے جو مانگا میں اس پر آمین کہتا ہوں, یہ چیز انشاءاللہ تجھے بھی مل کر رہے گی. کتنی بڑی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان رشتے کی اہمیت کے بارے میں کہا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو ڈرائے. ہم کیا کرتے ہیں ہاتھ میں چاقو لے کر نوجوان دوسرے کو ڈراتے ہیں, مار دو تم تجھے, لاٹھی لے کے بولتے ہیں دوسرے کر تم. نہیں, آپ نے فرمایا کوئی بھی مسلمان کسی مسلمان کو ڈرا نہیں سکتا. ماں اپنے بچے کو نہیں ڈرا سکتی, دکان میں کام کرنے والا اپنے باس کو بھی نہیں ڈرا سکتا. تو لہٰذا یہ خوف دلانا یہ بھی صحیح نہیں ہے. اور اسی طریقے سے آپ نے فرمایا اگر کسی مسلمان بھائی کی اگر تم دنیا میں مدد کرو گے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہاری تکلیف کو دور کرے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحیح حدیث میں فرمایا, کیا کہا, یہ حدیث دیکھیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی, اگر میں کسی مسلمان بھائی کی مدد کروں یہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے زیادہ افضل ہے. کتنی بڑی فضیلت کی بات, اگر کسی مسلمان بھائی کی میں مدد کروں مسجد نبوی میں ایک مہینے اعتکاف کرنے سے زیادہ افضل عبادت ہے. لہٰذا یہ گرمی کا موقع, کوئی سائے کا محتاج ہے, کوئی ڈراپ کا محتاج ہے, کوئی آدمی پانی کا محتاج ہے, دوسرے کی مدد کرو. ایمانی رشتے کا مکمل طور پر ثبوت دینے کی کوشش کرو. یہ ایمانی رشتے کی فضیلت کے تعلق سے جتنی آیات اور احادیث ہیں ان پر ہماری نظر ہونا چاہیے. اور دوسرا سبب, آج یہ مسلمانوں کا آپس میں رشتہ کمزور کیوں ہوا, سورہ حجرات کو پکڑ دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا. اللہ نے بیان فرمایا, دیکھیے انما المؤمنون اخوہ, کہا مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. یہ رشتے کو کمزور کرنے والی چیزیں کیا ہیں اللہ اس کو آگے بیان کرتا ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسا, دیکھو اللہ بیان کرتا ہے اے مومن مردو کوئی بھی مومن مرد دوسرے مومن کا مذاق نہ اڑائے. آج یہ مذاق زیادہ ہونے کی وجہ سے ہمارے ایمانی رشتہ کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی باریکی دیکھو, اللہ نے صرف مردوں سے نہیں کہا بلکہ عورتوں کو بھی الگ کہا, اے مومن عورتوں تم میں سے کوئی بھی کسی مومن عورت کا مذاق نہ اڑائے. کبھی ایسے ہوتا ہے عورتوں کے حصے میں نماز پڑھنے کوئی عورت آتی ہے جس کو نماز پڑھنے کا طریقہ معلوم نہیں, اگر سارے مل کر اگر ہم جو ہے اس سے گھوریں کچھ بھی کریں ایسا نہیں کرنا چاہیے, بلکہ محبت سے اسے سمجھاؤ اس لیے کہ وہ تمہاری مسلمان بہن ہے. تو اس سے معلوم ہوا ایک دوسرے کا حد سے ذرا مذاق اڑانا یہ ایمانی رشتے کمزور کرتا ہے. یہ مثال سنیں, دیکھیے یہ مثال تو ہمیں رلا کے رکھ دیتی ہے. حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ جب وہ مسواک کے درخت پر چڑھتے نا تو ایسے ایسے ہوتے جھکتے, بڑے باریک پنڈلیوں والے عبداللہ مسعود رضی اللہ عنہ, لوگ صحابہ دیکھ کر مذاق اڑاتے. ایک مرتبہ وہ مسواک کے درخت پر چڑھے تو ہوا آئی تو ہلنے لگے, سارے صحابہ ہنسنے لگے. حضرت عبداللہ مسعود کا دل بڑا خراب ہوا, جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ, یا رسول اللہ میرے صحابہ اکرام میرا مذاق اڑاتے ہیں. آپ نے اس موقع پر کیا فرمایا, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, ابن مسعود کے یہ دونوں پیر, پورا جسم نہیں ابن مسعود کے یہ دونوں پیر قیامت کے دن میزان میں ترازو میں احد پہاڑ سے زیادہ وزنی ہوں گے. کتنی بڑی فضیلت کی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. مدثرین یہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا, یہ ہیں بلال حبشی کالے کلوٹے اور یہ ہیں ابو ذر رضی اللہ عنہ, دونوں صحابہ کرام تھے. اسلام لائے, اسلام لانے سے پہلے جو اثر تھا وہ اثر باقی تھا. ایک دن حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلال سے کہہ دیا تو کالی لونڈی کا بیٹا ہے, اتنا ہی کہا بس. حضرت بلال کا دل بڑا خراب ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر کہہ دیا یا رسول اللہ ابو ذر نے مجھے اور میرے ماں کے بارے میں برا کہا ہے. اللہ اکبر, یہ واقعہ سنتے ہیں تو واقعی رونا آ جاتا ہے. اس کے بعد کیا ہوا, حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. آپ نے فرمایا اے ابو ذر تم اسلام کو لا چکے ہو مگر تمہارے رگوں میں جہالت ہے,
تمہارے اندر جاہلیت ہے، تم نے اپنے بھائی کو کیسے کہا کہ تم کالے لونڈی کے بیٹے ہو؟ کیا تم نے ان کا دل چیرا؟ حضرت بلال اگرچہ کالے کلوٹے تھے لیکن ان کا دل ایمان سے منور تھا، توحید تھی ان کے اندر. ابو ذر رضی اللہ عنہ کو اللہ کے نبی نے ایسے ہی کہا تو ان کے اندر اپنے گناہوں کا احساس بڑا ہو گیا. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ ایک دن بلال رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، جا کر کہنے لگے، بلال میں نے اپنے زبان سے تم کو تکلیف دی ہے، تکلیف دی ہے تمہیں. جا کر کیا کیا بلال نے؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے، حضرت ابو ذر نے اپنا یہ کلہ بولتا نا رخسار زمین پہ رگڑ دیا، زمین پہ رگڑ دیا اور کہنے لگے، بلال جب تک تم مجھے معاف نہیں کرو گے مٹی میں سے میں اپنا سر اٹھانے والا نہیں ہوں، اٹھانے والا نہیں ہوں. لیکن بلال کا معاف کرنے کا انداز دیکھیے. بلال نے کہا اور کیا کہا؟ ابو ذر نے تم مجھے مارو، میں نے اپنا سر زمین پہ رکھ دیا ہے، تم اپنا پیر میرے رخسار پر رکھو، میرے گال پر رکھو، میرے پیشانی پر رکھو تاکہ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو جائے. بلال رضی اللہ عنہ نے کہا، اے ابو ذر تم نے تو مجھے کہا لیکن یاد رکھو جو پیشانی اللہ صلی اللہ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکتی ہے میں اس پیشانی پر اپنا پیر نہیں رکھ سکتا. یہ ہمارے صحابہ اکرام تھے جو مکمل طور پر ایمانی رشتے کا بڑا لحاظ کیا کرتے تھے. لہذا کسی کا مذاق مت اڑاؤ. ہو سکتا ہے کوئی آدمی معمولی چپل پہنا ہوا ہو، کوئی آدمی معمولی کپڑے پہنا ہوا ہو، اس کے دل کو ہم نہیں جانتے، لہذا مومن کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اسی طریقے سے معزز حاضرین، ایمانی رشتے کو خرم خراب کرنے والی چیزوں میں اور ایک چیز ہے، برے القاب سے پکارنا. گڈا ہے تو کانا دجال کی طرح نظر آتا ہے، عورتیں عورتوں کا مذاق اڑاتی ہیں، برے برے القاب سے پکارتے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا یہودیہ تھیں، بعد میں مسلمان ہو گئیں، لیکن سوکن سوکن کو برداشت نہیں کرتی اگرچہ وہ نبی کی بیوی ہی کیوں نہ ہو. عائشہ نے ایک دن کہا اللہ کے نبی کے سامنے، اے ایسا بس اشارہ کیا ہاتھ سے، گڈی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیہ سے کہا، عائشہ سے کہا، اے عائشہ تم نے اپنے سوکن کے بارے میں اشارہ کر کے کہا، زبان سے بھی نہیں کہا، اگر تم نے یہ جو بات کہی نا تمہاری بات کو سمندر کے کھارے پانی میں ملا دیا جائے تو پورا پانی خراب ہو جائے گا. مدد حاضرین، ایمانی رشتے کی بڑی اہمیت ہے. حضرت اسی طریقے سے برے القاب سے پکارنا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں، کتنی اہم بات ہے، ایک آدمی چور تھا، اس چور نے اپنی چوری سے توبہ کر لی، سچی توبہ کر لی اور صحیح بھی ہو گیا. زندگی میں کبھی اسے چور بول کے پکارنا بھی نہیں چاہیے. ہمارے اسلام کی تعلیم ہے، اگر کوئی زناکار تھا اور وہ جوا کھیلتا تھا، لڑکیوں کو چھیڑتا تھا، اگر اس نے توبہ کر لی اس کو پرانے جو ہے گناہ کا واسطہ دے کر کبھی نہیں پکارنا چاہیے. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے تھے، لوگو کسی مسلمان بھائی کو بیل تک نہ کہو، کسی مسلمان بھائی کو کتا تک نہ کہو، کسی مسلمان بھائی کو گدا تک نہ کہو. ہم اپنے بچوں کو کیا کیا گالیاں دیتے ہیں، گدا ہے تو. اسی طریقے سے پتہ نہیں نوجوان بچوں کو ہم کیا کیا بولتے ہیں. اس طرح مومن کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اسی طریقے سے ایمانی رشتے کمزور کرنے والے چیزوں میں عیب نکالنا، اشارے سے چھیڑنا. آپ دیکھیں گے آج اگر کوئی آدمی اچھا کپڑے پہن کے چلا گیا اور کوئی معمولی قسم کا آدمی جو ہے معمولی کپڑے پہن کر اگر وہ شادیوں میں آ گیا تو نوجوان ایک دوسرے کو اشاروں سے چھیڑتے. یاد رکھو، اشاروں سے چھیڑیں گے نا اس کا انجام بہت برا ہے. آپ اس مجلس میں ذلیل ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بھی ذلیل ہوں گے. لہذا اشارے سے چھیڑنا، عیب نکالنا یہ منافقین کی نشانی ہے. ایک صحابی تھے جو رات بھر انصاری کے باغ میں جا کر اپنے ہاتھ سے رسی کھینچ کھینچ کر پانی سینے. پانی سیننے کے بعد 1.25 کلو کھجور ملا ان کو. کیوں؟ رات بھر پانی نکالنے کے عوض میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لگا، یا رسول اللہ میں اپنی طاقت کے مطابق اسلام کی راہ میں 1.25 کلو کھجور لا کر دیتا ہوں. آپ نے اس صحابی کو کتنا اعزاز بخشا، آپ نے ابو بکر کے سارے مال کے اوپر رکھا اس کو. لیکن جب رکھا تو منافقین نے کہا اللہ کو ان کھجوروں کی ضرورت نہیں. کیسا حوصلہ شکن ماحول پیدا کیا منافقین نے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیتیں اتاری، اے منافقین تم ایک ایسے صحابی کے جنہوں نے رات بھر پانی نکال کر کے 1.25 کھجور لا کے اسلام کی راہ میں دیا، تم اس کا مذاق اڑا رہے ہو. یاد رکھو اگر تم مومن کا مذاق اڑاؤ گے میں عرش پر بیٹھ کر ان کا دفاع کروں گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہے. اسی طریقے سے مدد حاضرین، بدگمانی کرنا، مومن بھائی کے بارے میں بدگمانی کرنا. مثلاً کوئی آدمی جو ہے پان کھاتا ہے، یہ بولنا گٹکا کھاتا ہے،
بدگمانی کبھی نہیں کرنا چاہیے. جیسے بدگمانی بیوی شوہر کے رشتے کو جو ہے اثر انداز کرتی ہے, ان کے محبت کو خاتمہ کرتی ہے, ویسے ایک دوسرے کے بارے میں بدگمانی نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے ہیں, یہ مثال سنو, اللہ کے نبی اعتکاف میں بیٹھے ہیں, حضرت صفیہ کھانا لے کر آئیں, کھانا لے کر آ کے واپس جا رہی تھیں, اللہ کے نبی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر کھڑے ہو کر صفیہ کو بھیج رہے تھے. وہاں سے دو آدمی گزرے, آپ نے کہا ادھر آؤ ادھر آؤ. دو آدمیوں نے آ کر کہا یا رسول اللہ آپ کے بارے میں کم ہم بدگمانی کرنا. ہو سکتا ہے ان دونوں کے دل میں یہ پیدا ہوا ہو کہ کہیں نعوذ باللہ اللہ کے نبی کسی اجنبی عورت کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے ہوں. آپ نے فرمایا دیکھو یہ میری بیوی صفیہ ہے, اور شیطان انسان کے رگوں میں خون کے دوڑنے کی طرح دوڑتا ہے. آپ نے کیسے وجہ فرمائی تو معلوم ہوا بدگمانی نہیں کرنا چاہیے. اسی طریقے سے معزز حاضرین, تجسس کرنا, کسی کے پیچھے پڑ جانا, انہیں کہاں جاتا, کیا کھاتا اور کس طرح رہتا ہے, ایسے کرنے سے بھی ہوتی ہے. اور اسی طریقے سے غیبت کرنا, یہ بھی ایمان رشتے کمزور کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے, آپ کے ساتھ صحابہ اکرام بھی تھے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا بدبو آ رہی ہے یہ؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا ابھی تم نے مومن بھائیوں کی غیبت کی نا, اس کی بدبو ہے یہ. اللہ کے نبی کے زمانے میں غیبت کم تھی, لیکن غیبت کا اثر ماحول پہ ہوتا تھا. آپ یہ مت سمجھو ہماری گاڑی سے نکلنے والا دھواں کائنات کو غارت کرتا ہے, یہ بھی سمجھو اگر ہم غیبت کریں گے تو ہم پولوشن پیدا کر رہے ہیں. آج غیبت کتنی ہے؟ غیبت تو آج مردوں کے علاوہ عورتوں کی جو ہے وہ میوہ بن کے رہ گیا ہے. کتنی بدبودار ہوتی ہوگی پوری کائنات میں اس کا اثر. لہذا غیبت کرنا جو ہے, علامہ شوقانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ زنا سے بڑا گناہ ہے. اس طریقے سے محترم حاضرین, حسب و نسب پر فخر کرنا, میں شیخ خاندان کا یا میں لبا میں دکنی, ایسا اگر کہیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ایک وقت تھا لبا لبے سے شادی کرتا, دکنی دکنی سے شادی کرتا, شیخ شیخ سے شادی کرتا, ویسے نہیں ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خاندان کیوں بنائے؟ پہچاننے کے لیے. جیسے عمر آباد میں پڑھنے والے کو عمری کہا جاتا ہے, مدینے میں پڑھنے والے کو مدنی کہا جاتا ہے, یہ خاندان کے نام پہچان کے واسطے. اس وجہ سے ہمیں اپنے آپ کو اونچا سمجھنا یہ بھی صحیح نہیں ہے. دیکھو اللہ کے نبی نے فرمایا لوگو اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کی طرف دیکھتا نہیں, اور اللہ تعالیٰ تمہارے رنگ کی طرف نہیں دیکھتا, بلکہ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کی طرف مکمل طور پر دیکھتا ہے. اس طریقے سے مدد حاضرین, ایمانی رشتہ کمزور ہونے کا اور ایک بڑا سبب حسد. دو دکانیں بازو بازو ہیں, دونوں چلر دکانیں, یہ آدمی اس کے اوپر حسد کرتا ہے یا اس کے بارے میں غلط باتیں کہتا ہے. علامہ قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں آسمان میں سب سے پہلا جو گناہ ہوا وہ حسد کا ہے, زمین میں سب سے پہلا جو گناہ ہوا وہ حسد کا ہے. آسمان میں حسد کا کوسا گناہ, حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو ابلیس نے حسد کیا, اور زمین میں حسد کس نے کیا؟ آدم کے بیٹے قابل نے حابیل پر حسد کیا. لہذا معلوم ہے حسد کرنا گناہ ہے, کبیرہ ہے. آپ دیکھو سورہ فلق پڑھ کے دیکھو, وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد, کتنے مرتبہ پڑھ کے ہم مکمل طور پر حسد سے یہ کرتے ہیں. علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے کہا لا یخلو جسد من حسد, دنیا کا کوئی بھی بدن حسد سے پاک نہیں ہے. اگر کوئی آدمی دوسرے سے حسد کرتا ہے گویا وہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی تقدیر پر جو ہے مکمل طور پر اعتراض کرتا ہے. اسی طریقے سے بغض و عداوت آج بھی یہ ہمارے اندر بہت ہے. اگر ہمارا پڑوسی اچھا کھاتا ہے پیتا ہے مجھے جلن پیدا ہو جاتا ہے, اگر میں اچھا رہوں تو لوگ اس کے خلاف یہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اسی طریقے سے مدد حاضرین, ایمانی رشتے کو کمزور کرنے والی چیزوں میں قیمت کو بڑھا کر دینا. مثلا سمجھو ایک دکان ہے جہاں شکر کی قیمت 40 روپے ہے, بازو والا کیا کرتا ہے 40 کو 5 روپے سے بیچتا ہے تاکہ ہم قیمت کو بڑھا کر کے زیادہ کما لیں. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تم قیمت حد سے زیادہ بڑھا کر بیچو گے اس وجہ سے مسلمانوں میں ایمانی رشتہ کمزور ہو جائے گا. آپ نے فرمایا لوگوں حسد نہ کرو, بغض و عداوت نہ کرو, ایک دوسرے کے بھائی بن کر رہو. اور اسی طریقے سے ان ایمانی رشتوں کو کمزور کرنے والے چیزوں میں مال بھی ہے. آج دیکھیں گے باپ بیٹے کا رشتہ کمزور ہوا, ماں بیٹے کا رشتہ کمزور ہوا, وہ جاؤ, لیکن اس مال نے ہمارے ایمانی رشتوں کو کمزور کر کے رکھ دیا ہے. ایک آدمی مالدار ہے فقیر کو گری ہوئی نگاہوں سے دیکھتا ہے. اسی طریقے سے مدد حاضرین, تکبر,
یہ بھی کیا کرتا ہے، ایمانی رشتے کمزور کرتا ہے. اگر میں یہ کہوں کہ میں میرے اندر زیادہ ہے، میرے اندر جو ہے فلاں فلاں چیز ہے، تکبر کرنے کی وجہ سے بھی جس پیدا ہوتی ہے. اور ایک ایمانی رشتے کو کمزور کرنے والے جس مسئلہ کی تعصب بھی ہے. آج دیکھو مسئلہ کی تعصب کتنا ہے، وہ اپنے آپ کو حنفی کہتا ہے، وہ شافی کہتا ہے، وہ حنبلی، وہ مالکی، وہ دیوبندی، پتہ نہیں کیا کیا القاب آ گئے ہیں. حالانکہ ہمارا قرآن ایک، حدیث ایک، ہمارا نبی ایک، ہمارا قبلہ ایک، امت کیوں ایک نہیں ہو جاتی؟ اس طرف توجہ دینے کی سخت ضرورت ہے. اسی طریقے سے موضوع حاضرین بدعت، دو بھائی ہیں خاص بھائی، ایک بھائی توحید پرست، دوسرا بھائی بدعتی، کیسے رشتہ جم کر رہے گا؟ یہ بدعت بھی ایمانی رشتے کمزور بنا کے رکھ دیتی ہے. اسی طریقے سے ایمانی رشتے کمزور کرنے والی چیزوں میں اور ایک چیز ہے، اگر ہمارے سامنے کسی مسلمان بھائی کی عزت سے کھیلا گیا نا، اگر ہم نے اس کی طرف سے ڈیفنس نہیں کیا، یہ چیز بھی ایمانی رشتے کو کمزور کرتی ہے. جیسے مثال دیتے ہیں، حضرت کعب رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی کے ہر جنگ میں گئے سوائے غزوہ تبوک کے. اللہ کے نبی پہنچ گئے تبوک، چل چلاتی دھوپ میں 30,000 صحابہ کو لے کر، یہ پیاسا صحابی پیاسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کے پہنچ گئے تبوک. جیسے ہی جا کر تبوک کو پہنچے تو آپ نے فرمایا کہ آپ کیوں نظر نہیں آ رہے، حالانکہ ہر جنگ میں تھے. ایک صحابی نے اٹھ کر کہا کہ آپ گھمنڈی ہو گیا ہے، استغفر اللہ، کعب کو گھمنڈ آ گیا ہے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اٹھے کہا یا رسول اللہ، میں کعب کو جانتا ہوں، کبھی اس کے اندر تکبر نہیں آیا. دیکھو حضرت کعب کی عزت پر آنچ آئی. معاذ کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ کعب ایسا نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان کی عزت دنیا میں بچا کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے سے قیامت کے دن جہنم کی آگ کو دور کرے گا. کتنی بڑی فضیلت کی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے من فرمائی. اس طریقے سے کان کان میں بات کرنا، دیکھو تین آدمی بیٹھے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا ایک کو چھوڑ کر دو آدمی کان میں بات نہیں کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ تیسرا آدمی غلط سمجھے گا. اس وجہ سے بھی ایمانی رشتہ کمزور ہوتا ہے. اس طریقے سے مدوز حاضرین منہج سلف سے ہٹ جانا. منہج سلف صرف سینے پر ہاتھ باندھنے اور اپنی صفوں کو درست کرنے کا نام نہیں ہے. منہج سلف یہ ہے کہ ہم ایمانی رشتے کو مضبوط کریں، مسلمان مسلمان کے بھائی کو سمجھیں. اور اسی طریقے سے آپ نے فرمایا کوئی مسلمان بھائی کسی مسلمان بھائی سے تین راتوں ذرا بات نہیں چھوڑنا. آپ نے فرمایا لا یحل لمسلم ان یحجر فوق ان یحجر اخاه فوق ثلاث لیال. دونوں آدمی مل کر تھے، کسی وجہ سے آپ نے بات چھوڑ دی، تین راتوں سے ذرا بات چھوڑنا یہ صحیح نہیں ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں پورے ہفتے کی رپورٹ اللہ کے پاس جمعرات کے دن جاتی ہے، جمعرات کی شام میں ہماری رپورٹ اللہ کے پاس پیش کرتے ہیں فرشتے. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو معاف کرتا ہے سوائے ایسے دو آدمیوں کے جو ایک دوسرے کے دشمن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اشارہ فرمایا. اور اسی طریقے سے مدوز حاضرین یہ ایمانی رشتہ کمزور ہونے کا اور ایک بڑا سبب، ہمارے اندر صبر نہیں ہے، قوت برداشت نہیں، تحمل نہیں ہمارے اندر. معمولی چائے کی دکان پر کھڑے ہوئے ہیں، بعضو مسلمان ہیں، بھائی ذرا ہٹ کے کھڑے ہو جاؤ، شروع لڑائی جھگڑا، چاقو نکالا مارا، پولیس آ گئی، ختم. یہ چھوٹی چھوٹی بات پر لڑنا یہ کفار کی عادت ہے، مشرکین کی عادت ہے. اپنے مومن بھائی کو مارنا اللہ کے نبی نے فرمایا پوری دنیا ختم ہو جائے، لیکن اس سے کہیں زیادہ یہ ہے کہ تم مسلمان بھائی کو مارو. آپ نے فرمایا جو مسلمان دوسرے مسلمان سے تعلق رکھتا ہے، اس سے اسے تکلیف ہوتی ہے نا، اس پر صبر کرتا ہے وہ مومن بہتر ہے اس سے جو نہ لوگوں سے ملتا ہے نہ صبر کرتا ہے. یاد رکھو دنیا میں کہیں بھی تعلق رکھو گے ان تعلقات میں صبر ضرور. آپ بیوی اور شوہر مل کر رہنا چاہتے ہیں، صبر کرنا ہوگا. باپ بیٹے کا رشتہ ہے، صبر کرنا ہوگا. اگر آپ جس دکان میں کام کر رہے ہیں، باس ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں، وہ کبھی جھڑکے گا سب کرے گا، لیکن صبر کا دامن کبھی چھوڑنا نہیں پڑے گا. اس طریقے سے مدوز حاضرین یہ ایمانی رشتے کمزور ہونے کا اور ایک بڑا سبب، دشمن ہمیں لڑا رہا ہے. آج آپ دیکھو مسلمان 60 ممالک سے زائد ہیں. آپ کو معلوم ہوگا قطر کی سعودی سے دوستی نہیں ہے، اس میں لڑانے والا کون؟ ایران. یہ دوستی، یہ کفار و مشرکین کے جو سازشیں ہیں ہم کو مکمل طور پر لڑا کے رکھ رہی ہیں. علی اور معاویہ کے درمیان میں اختلاف ہوا، روم کے بادشاہ نے معاویہ کو خط لکھا اگر تمہیں لڑنا چاہ